یہ مسجد ہے اور اس کی جو پرانی مسجد کی بنیادیں ہیں وہ بھی اندر ہیں، موجود ہیں. اس کو شہید نہیں کیا گیا، اس کو بنا دیا گیا ہے، بلکہ اس کو واضح کر دیا گیا. یہ بیر غرض کے ساتھ یہ مسجد ہے. اس کی ہسٹری کیا ہے دیکھ کے آپ کو بتاؤں گا.